हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। ये मेरी डायमंड पेंटिंग का आज 8वां पार्ट है और ये मैं आप लोगों के सामने पेश कर रही हूँ। तो मुझे बताइएगा कमेंट करके कि आप लोगों को कैसा लगा, क्योंकि डायमंड पेंटिंग की वजह से कलर जैसे जैसे उभरते जा रहे हैं तो पेंटिंग नुमायाँ होती जा रही है और बड़ी खूबसूरत लगना शुरू हो गई है। कहानी की तरफ अगर हम लोग आते हैं तो आप लोगों ने पिछले पार्ट में सुना था कि हया को फिर किसी ने वैलेंटाइंस डे पे सफ़ेद फूलों का गुलदस्ता भेजा है और पता नहीं है कि कौन है। और फाइनली उसको एक चिट के ज़रिए से, जो कि उसमें लिखा हुआ था हैप्पी फॉर माई वैलेंटाइंस बाय योर वैलेंटाइन, तो उसमें उस चिट को जलाने पर या यूं कहे कि उसको गर्म करने पर वहाँ पे 3 लफ्ज़ प्रोमिनेंट हो गए थे, जो कि थे ARP, जिस पे उसको उसी के प्रोफेसर की हस्बैंड ने बताया था कि अब्दुर्रहमान पाशा है वो, आई थिंक सो, लेकिन फिर भी कोई मतलब कंफर्मेशन नहीं थी। इसके अलावा आपने पिछले पार्ट में भी पढ़ा था कि हया बिरयानी बनाई थी और गलती से वो उसे इस्तांबुल की मिर्चें समझकर उसमें तकरीबन उसे 4 चम्मच मिर्चें डाल दी थी, लेकिन एक्चुअल में वो बम्बई की मिर्चें थी एंड अनफॉर्चुनेटली खाना बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो चुका था। फिर हम लोग टॉक्सिम के बारे में हम लोग आए थे इस पार्ट में, तो अब देखते हैं कि टॉक्सिम के बारे में हम क्या जानते हैं या हमें क्या सुनने को मिलता है, जानने को मिलता है। सर्दी का रोज़ पहले से ज़रा टूटा था। इस सुबह भी सुनहरी धूप टॉक्सिम स्क्वायर पे बिखरी थी। मुजस्मा आज़ादी के गिर्द हर सू सोने के ज़र्रात चमक रहे थे। वो दोनों सुस्त रवि से सड़क के किनारे चल रही थी जब डीजे ने पूछा, हया, ये टॉक्सिम नाम कितने मज़े का है, इसका मतलब क्या हुआ भला? मैं शहर की मेयर हूँ, जो मुझे पता होगा। नहीं, वो मेरी गाइड बुक में लिखा था कि टॉक्सिम अरबी का लफ्ज़ है और इसके मायने शायद बाढ़ने के हैं, क्योंकि यहाँ से नहरें निकल के सारे शहर में बढ़ जाती हैं। तुम्हें अरबी आती है इसलिए पूछ रही हूँ। अरबी में तो टॉक्सिम नाम का कोई लफ्ज़ नहीं है और अरबी में बांटने को तकसीम कहते हैं। एकदम रुकी और बेख्तियार सर पे हाथ मारा। ओह, टॉक्सिम यानी तकसीम। अगर गोरों की तरह मुंह टेढ़ा करके पढ़ो तो तकसीम तकसम या टॉक्सिम बन जाता है। टॉक्सिम, वाओ। वो दोनों इस बात पे खूब हंसती हुई आगे बढ़ने लगी। वो शॉपिंग के इरादे से आज इस्तिकलाल स्ट्रीट की तरफ आई थी। इस्तिकलाल जदेसी स्ट्रीट टॉक्सिम के करीब से निकलने वाली एक लंबी सी गली थी। वो अगली दोनों अतराफ से कदीम आर्किटेक्चर वाली ऊंची इमारतों से घिरी थी। गली बेहद लंबी थी। वहाँ इंसानों का एक रश हमेशा चलता दिखाई दे रहा था। बहुत से सामने जा रहे होते और बहुत से आपकी तरफ आ रहे होते। हर शख्स अपनी धुन में तेज़ तेज़ कदम उठा रहा था। गली के दरमियान एक पटड़ी बनी हुई थी, जिस पे एक तारीखी सुर्ख रंग का एक छोटा सा ट्राम चलता था। वो पैदल इंसान की रफ्तार से दुगनी रफ्तार से चलता और गली के एक सिरे से दूसरे तक पहुंचा देता। इस गली को ख़त्म होने के लिए भी घंटा तो चाहिए ही था। वहाँ दोनों अतराफ में दुकानों के चमकते शीशे और ऊपर कमकमे लगे थे। बाज़ार, नाइट क्लब्स, रेस्टोरेंट्स, कॉफ़ी शॉप्स, डिज़ाइंस वेयर, गर्ज हर ब्रांड की दुकानें वहाँ मौजूद थीं। चंद रोज़ पहले वो इधर आईं तो वहाँ सिर्फ विंडो शॉपिंग में ही 2.5 घंटे गुजर गए और तब भी वो इस्तिकलाल जदेसी के दरमियान पहुँची थी। सो थक कर वापस हो ली। हया, तुमने देखा, इस्तिकलाल स्ट्रीट जैसे मॉडर्न इलाके में भी हर थोड़ी दूर बाद प्रेयर हॉल ज़रूर है। बड़े नेक हैं भाई तुर्क। वो कदरे तंजिया हंसी और फिर मुतलाशी निगाहों से इधर उधर देखने लगी। इस्तिकलाल स्ट्रीट आने का असल मकसद जहान से मिलना था और वो सिर्फ इसलिए यहाँ आई थी कि बर्गर किंग जाए, और मैं यहाँ से गुज़र रही थी तो सोचा कह के इससे मुलाकात का बहाना ढूंढ ले। वो दोनों साथ साथ तेज़ रफ्तारी से चल रही थीं। वहाँ हवा तेज़ थी और हया के खुले बाल उड़ उड़ कर इसके चेहरे पे आ रहे थे। वो बार बार कोट की जेब से हाथ निकालती और उन्हें कानों के पीछे
अड़सती। तभी इसने बर्गर किंग का बोर्ड देखा तो डीजे को बताए बिना रेस्टोरेंट के दरवाजे तक आई और इससे पहले कि वो दरवाजे पे हाथ रखती दरवाज़ा अंदर से खुला और कोई बाहर निकला। वो बेख्तियार एक तरफ हुई। वो जहान था। वो इसे पहचान गई थी मगर वो अकेला नहीं था। वो इसके सामने से आता साथ से निकल कर गुजर गया तो वो पलट कर देखने लगी। डीजे ने इसे रुकते नहीं देखा था। वो अपनी धुन में दुकानों को देखती चली गई और लोगों के रेले में आगे बह गई। हया यूं ही अपने घुटनों तक आते स्याह कोट की जेबों में हाथ डाले इसे देख रही थी। अब वो हवा के रुख पे खड़ी थी तो इसके बाल पीछे की तरफ उड़ने लगे थे। जहान इससे दूर जा रहा था। इसके साथ एक दराज कद लड़की भी थी, कोट स्कर्ट में मलबूस, अपने सुर्ख बालों को ऊंचे जोड़े में बांधे। वो लड़की नागवारी से हाथ हिला हिला कर कुछ कह रही थी। जहान ने इसे नहीं देखा। इसे यकीन था। वो दौड़कर इनके पीछे गई और दोनों बहुत तेज़ चल रहे थे। इनकी रफ्तार से मिलने की सही में वो एशियाई लड़की हाँपने लगी थी। बमुश्किल वो इनके ऐन अकब में पहुंच पाई। लड़की बुलंद आवाज़ में नफ़ी में सर हिलाती कुछ कह रही थी। जहां भी खासा झंझलाया हुआ जवाबन बहस कर रहा था। वो तुर्क बोल रहे थे या कोई दूसरी ज़ुबान, वो फैसला ना कर पाई। शायद तुर्क नहीं थी। वो बहुत लंबे लंबे फ़िक्रे बोल रहे थे और जितनी तुर्क हया ने अब तक सुनी थी वो ऐसी नहीं थी। तुर्क में फ़िक्रे छोटे होते थे, बस फ़ेल इस्तेमाल किया और इसके आगे पीछे साबके लाहके लगा कर एक बड़ा लफ्ज़ बोल दिया जो मायने में कई फ़िक्रों के बराबर होता था। जहान, जहान। वो शोर और रश में बमुश्किल इतनी आवाज़ से इसे पुकार पाए कि वो सुन सके। इसकी तीसरी पुकार पे वो रुका। लड़की भी साथ ही रुकी। वो दोनों एक साथ पलटे। जहान। इसके होंठ जहान को देखकर एक मासूम मुस्कुराहट में ढलने लगे थे। क्या मसला है? इसने संजीदा उखड़े उखड़े अंदाज में आबरू उठाए। इसके चेहरे पर इतनी सख्ती और नागवारी थी कि हया के मुस्कुराहट में खिलते लब बंद हो गए। इसका रंग फीका पड़ गया। मैं हया। वो बेयकीनी से बिना पलक झपके इसे देख रही थी। इसे शक गुजरा कि जहान ने इसे नहीं पहचाना। हाँ तो फिर? वो बहमे सुकेड़े बोला। वो लड़की कोट की जेबों में हाथ डाले खड़ी नापसंदीदगी से हया को देख रही थी। फिर? हया ने बेयकीनी से ज़ेरे लब दोहराया। वो शशदर सी जहान को देख रही थी। कोई काम है? वो बमुश्किल ज़ब्त करके बोला। हया ने धीरे से नफ़ी में सर हिलाया। इसने बोलने की सख्त नहीं रही थी। तो मेरी शक्ल क्या देख रही हो? जाओ। वो शाने झटक कर पलटा। लड़की भी एक अचती निगाह इस पर डाल कर मुड़ गई। इस्तिकलाल स्ट्रीट पे लोगों का रेला आगे बढ़ता गया। जहान सिकंदर और इस लड़की के पीछे बहुत से लोग इस सिमत जा रहे थे। कितनी ही देर वो साख्त खड़ी बहुत से सरों की पुश्त के दरमियान और उन दोनों को दूर जाते देख रही थी। इसकी पलकें झपकना भूल गई थी। उन दोनों के सरापे हजूम में गुम हो रहे थे। वो दो नुक्ते बनते जा रहे थे। मध्यम, दूर, बहुत दूर। हया, हया। डीजे कहीं दूर उथल पुथल सी सांसों के दरमियान चिल्ला रही थी मगर वो नहीं सुन रही थी। वो इसी तरह भीड़ के दरमियान पत्थर हुई खड़ी इसी सिमत देखे जा रही थी। वो बहुत दूर जा चुके थे। साख्त पुतलियों में अब दर्द होने लगा था। बिलाखर बोझ से इसकी पलकें गिरी और झुककर उठी तो मंजिर भीग चुका था। इसने फिर से पलकें झपकाई तो भीगी आंखों से कतरे रुखसारों पे गिरने लगे। सामने का मंजर कदरे वाज़े हुआ मगर लम्हे भर की ताख़ीर से इसका ताक़ुब हार गया था। वो दोनों भीड़ में गुम हो गए थे। वो अपना मंजर खो चुकी थी। आंसू टप टप इसकी थोड़ी से नीचे गर्दन पे लड़कते गए। हया, किधर रह गई थी तुम? डीजे ने निढाल सी आकर इसका शाना झंझोड़ा। इसका सांस फूल चुका था और वो हाँप रही थी। मैं कहीं बहुत पीछे रह गई हूँ डीजे। वो इसी सिमत देखते हुए बड़बड़ाई थी। यूं ही सीन बदलता है। इसने एक हाथ से अवन का ढक्कन खोला और दूसरे हाथ से गर्म ट्रे बाहर निकाली। ट्रे पे भूरी खस्ता गर्मा गर्म जिंजर ब्रेड तैयार पड़ी थी। अदरक की हल्की सी खुशबू सारे किचन में फैली थी।
وہ دوسرے ہاتھ سے جنجر بریڈ کو چیک کرتی سیدھی ہوئی اور ٹرے لا کر کاؤنٹر پہ رکھی۔ وہ سفید ڈھیلی سی آدھے بازوؤں والی ٹی شرٹ اور کھلے سیاہ ٹراؤزر میں ملبوس تھی۔ بالوں کا ڈھیلا سا جوڑا گردن پہ پڑا تھا اور الجھی سی لٹیں گالوں کو چھو رہی تھیں۔ ٹی شرٹ کے اوپر پہنے ایپرن پہ جگہ جگہ چاکلیٹ اور کریم کے دھبے لگے تھے۔ معتصم کاؤنٹر کے ایک طرف کھڑا پیالے میں انڈے کی سفیدی پھینٹ رہا تھا۔ ڈی جے دوسری طرف کھڑی سجاوٹ کے لیے لی گئی بنٹی جیلی اور رنگ برنگے بینز کے پیکٹ کھول کر پلیٹ میں انڈیل رہی تھی۔ ہر رنگ کے بینز، کینڈیز اور سرخ جیلی بینز کا ڈھیر لگ چکا تھا۔ آج حسین کی سالگرہ تھی۔ روایتی طریقے سے کیک بنانے کی بجائے حیا نے اس کے لیے جنجر بریڈ ہاؤس تیار کیا تھا۔ 1 فٹ اونچا جنجر بریڈ سے بنا گھر جو چاکلیٹ کریم اور رنگ برنگی جیلی سے سجانا تھا۔ وہ پچھلے 4 گھنٹے سے لگی ہوئی تھی اور اب بالآخر اس کی جنجر بریڈ کے 6 ٹکڑے بیک ہو چکے تھے۔ 4 دیواروں کے لیے وہ 2 مخروطی چھت کے لیے۔ آؤ اب اس کو جوڑتے ہیں، اس نے کہا تو معتصم جو آئسنگ بنا چکا تھا پیالہ رکھ کر اس کی طرف آیا۔ ڈی جے اب ایک دیوار اٹھا کر اس میں سے مستطیل دروازہ کاٹ رہی تھی۔ حیا اور معتصم نے احتیاط سے 2 دیواریں متصل کھڑی کر دیں اور ان کے جوائنٹس پہ بطور گم مخصوص سرپ لیپ دیا۔ پھر بہت آہستہ سے دونوں نے اپنے ہاتھ ہٹائے۔ دیواریں سیدھی کھڑی رہیں۔ سرپ نے ان کو چپکا دیا تھا۔ زبردست، وہ پرجوش سی ہو گئی۔ اس کا گھر بن رہا تھا، یہ خیال ہی اس کی ساری تھکاوٹ بھگا کر لے گیا۔ وہ دونوں اب اگلی دیوار جوڑنے لگے۔ حیا کے ماتھے سے جھولتی لٹ بار بار آنکھوں کے سامنے آتی اور بار بار ہاتھ سے پیچھے ہٹاتی۔ پوروں پہ لگے چاکلیٹ سرپ کے دھبے اس کے رخسار پہ لگ گئے، مگر پرواہ کیسے تھی؟ 4 دیواری بن گئی تھی۔ اب انہوں نے 2 مستطیل ٹکڑوں کو اوپر الٹے وٹی کی طرح رکھا اور جوڑ پر سرپ لگا دیا۔ کافی دیر بعد انہوں نے اپنے ہاتھ اٹھائے۔ چھت برقرار رہی، سرپ سوکھنے لگا، چھت مزید مضبوط ہونے لگ گئی۔ حیا تم گریٹ ہو۔ وہ بھورا سا گھر بنا رنگ یا آرائش کے بھی اتنا پیارا لگ رہا تھا کہ معتصم بے اختیار ستائش سے بولا، مجھے پتا ہے۔ وہ دھیرے سے ہنسی۔ وہ تینوں اب الا بلا کینڈیز، بنٹیز اور جیلی سے دیواروں کی سجاوٹ کرنے لگیں۔ وہ ہر ڈیکوریشن کے ٹکڑے کے پیچھے ذرا سا سرپ لگا کر اسے دیوار سے چپکا دیتی۔ بھورے گھر پہ جگہ جگہ سرخ، سبز اور نیلے بٹن کی مانند آنکھیں ابھرنے لگی تھیں۔ ذرا سی دیر میں گھر سج گیا تھا۔ ڈی جے نے سفید کریم سے کھڑکیوں کی چوکور چوکھٹیں بنا لی اور اندر نیلی کریم کا رنگ بھی بھر دیا۔ اب استنبول کی برف باری کا مزہ اپنے گھر کو بھی چکھائیں۔ حیا آئسنگ شوگر اور چھلنی سے لے آئی۔ اس نے سفید سوکھے آٹے کی شکل میں کی آئسنگ جو شوگر چھلنی میں ڈالی اور گھر کے اوپر کر کے چھلنی آہستہ آہستہ ہلانے لگی۔ چھلنی کے سوراخوں سے سفید ذرے نیچے گرنے لگے۔ پورے گھر پہ برف باری ہونے لگی اور ایک ہلکی سی سفید تہ چاکلیٹ سے ڈھکے گھر پہ بیٹھنے لگی۔ حیا کا جنجر بریڈ ہاؤس تیار تھا۔ اس نے احتیاط سے ٹرے اٹھائی۔ گھر برقرار رہا اور اس کے 4.5 گھنٹوں کی محنت کا ثمر تھا۔ کسی کی سالگرہ کی تقریب سے پہلے حیا سلیمان نقص سے تیار نہ ہو، حیرت انگیز بات تھی، مگر آج اس کی تیاری وہ گھر ہی تھا۔ اسے اپنے رف حلیے، ایپرن اور چہرے پہ لگے دھبوں کی پرواہ نہیں تھی۔ اس کی ساری توجہ ٹرے میں رکھے جنجر بریڈ ہاؤس پہ تھی۔ وہ ڈی جے اور معتصم کے پیچھے چلتی کامن روم میں داخل ہوئی۔ وہاں فاصلے پہ گول میزوں کے گرد کرسیوں کے پھول بنے تھے۔ درمیانی میز پہ گفٹس اور حسین کا لایا ہوا کیک تھا۔ 12 ممالک کے ایکسچینج اسٹوڈنٹس آ چکے تھے۔ وہ کوئی سرپرائز پارٹی نہ تھی، سو حسین بڑی میز کے پیچھے کھڑا ہنستا ہوا ٹالی کا گفٹ لینے کی کوشش کر رہا تھا، جسے ٹالی بار بار پیچھے کر رہی تھی۔ سرپرائز! حیا نے پکارا تو سب نے ادھر دیکھا۔ معتصم اور ڈی جے کے پیچھے وہ چوکھٹ پہ کھڑی تھی۔
دونوں ہاتھوں میں اٹھائی ٹرے میں وہ فیری ٹیل ہاؤس رکھا تھا، اور حیا کو پتا تھا کہ ہنسل اور گریٹل کے جنجر بریڈ ہاؤس سے زیادہ خوبصورت تھا۔ واؤ! بے اختیار بہت سے لبوں سے ستائش نکلی۔ حیا، تم نے میرے لیے اتنا کیا؟ حسین بے حد متاثر ہوا تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے شانے اچکائے۔ وہ دروازے میں کھڑی تھی، دروازہ آدھا کھلا تھا اور سردی اندر آ رہی تھی۔ آؤ حیا، اسے میز پہ لے آؤ۔ معتصم بڑی میز پہ گفٹس، کیک اور دوسری ڈشز کے درمیان چیزیں ہٹا کر جگہ بنانے لگا۔ سردی کی لہر دروازے سے اندر گھس رہی تھی۔ اس نے بائیں ہاتھ میں ٹرے پکڑے دائیں ہاتھ بڑھا کر دروازہ دھکیلنا چاہا۔ وہ بدقسمتی کا لمحہ تھا۔ دروازے کے نوب کو اس نے چھوا ہی تھا کہ دروازہ زور سے پورا کھلا اور کوئی تیزی سے اندر داخل ہوا۔ کھلتے دروازے نے اس کا بڑا ہاتھ پیچھے دھکیلا اور وہ توازن برقرار نہ رکھ سکی۔ بے اختیار ایک قدم پیچھے ہٹی اور تبھی اس کے بائیں ہاتھ میں پکڑی ٹرے ٹیڑھی ہوئی۔ اوہ نو! بہت سی دل دوز چیخیں بلند ہوئیں اور ان میں سب سے دلخراش اس کی اپنی چیخ تھی۔ الٹی ہوئی ٹرے اس کے ہاتھ میں رہ گئی۔ ہلکی سی ٹھٹکی آواز کے ساتھ جنجر بریڈ ہاؤس زمین پہ گا گرا۔ ہر دیوار ٹکڑے میں بٹ گئی۔ بنٹیز اور جیلیز ادھر ادھر بکھر گئیں۔ فرش پہ بریڈ، چاکلیٹ، کریم اور رنگ برنگی بنٹیوں کا ایک ملبہ پڑا تھا، اور وہ سب سناٹے کے عالم میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ کتنے ہی پل وہ شوق کے عالم میں اس ملبے کو دیکھے گئی، پھر اس کے پار نظر آتے جو جاگرز کو دیکھا اور اپنی ششدر نگاہیں اوپر اٹھائیں۔ وہ جہان سکندر تھا اور اتنی ہی بے یقینی و شوق سے اس ملبے کو دیکھ رہا تھا۔ حیا کے دیکھنے پہ بے اختیار اس نے نفی میں سر ہلایا۔ حیا، آئی ایم سوری، میں نے جان بوجھ کر نہیں، مجھے تو پتہ تھا تو کہ تم سامنے، او گاڈ! تاسف ملال کے مارے وہ کچھ کہہ نہیں پا رہا تھا۔ آنکھوں میں وہ جو پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی ایک دم لب بھیج گئی۔ اس کی آنکھوں میں تحیر کی جگہ غصے نے لے لی تھی۔ خون کی سرخ لکیریں اس کی آنکھوں میں اترنے لگی تھیں۔ وہ ایک دم جھکی، بریڈ کا ٹوٹا کریم میں لتھڑا ٹکڑا اٹھایا اور سیدھے ہوتے ہوئے بڑی قوت سے جہان کے منہ پہ دے مارا، اور اس کی غیر متوقع حملے کے لیے تیار نہ تھا۔ کریم میں لتھڑا ٹکڑا اس کی گردن پہ لگا تو وہ بے اختیار 2 قدم پیچھے ہٹا۔ ٹکڑا اس کی شرٹ پر سے پھسلتا نیچے قدموں میں جا گرا۔ اس نے گردن پہ لگی کریم کو ہاتھ سے چھوا اور پھر انگلیوں کے پوروں کو بے یقینی سے دیکھا۔ حیا، میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ وہ سرخ آنکھوں سے لب بھینچے جہان کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے لب اتنی سختی سے بھینچ رکھے تھے کہ گردن کی رگیں ابھرنے لگی تھیں اور کنپٹی پہ نیلی لکیر نظر آ رہی تھی۔ وہ بالکل چپ کھڑی گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ حیا، اٹس اوکے۔ حسین پریشانی سے آگے بڑھا۔ ڈی جے اور معتصم اس کے ساتھ تھے۔ حیا، میں نے واقعی نہیں دیکھا تھا کہ تم شراب، جسٹ شراب۔ وہ اتنی زور سے چلائی کہ آگے بڑھتا حسین وہیں رک گیا۔ چلے جاؤ تم یہاں سے، کہیں بھی چلے جاؤ، مگر میری زندگی سے نکل جاؤ۔ تم میرے لیے عذاب اور دکھ کے علاوہ کچھ بھی نہیں لے کر آئے ہو۔ نکل جاؤ اس کمرے سے، اس نے اردو میں چلا کر کہا تھا۔ 12 ممالک کے ایکسچینج اسٹوڈنٹ میں سے اردو کوئی نہیں سمجھتا تھا سوائے ڈی جے کے، مگر وہ تمام متاسف کھڑے طلبہ سمجھ گئے تھے کہ وہ کیا کہہ رہی ہے۔ حیا، جہان کی آنکھوں میں دکھ ابھرا۔ میرا نام مت لو۔ اس نے گردن کے گرد بندھے ایپرن کی ڈوری ہاتھ سے نوچی، ایپرن ایک طرف اتار پھینکا اور بھاگتی ہوئی باہر نکل آئی۔ سیڑھیوں کے اوپر لگا بلب اس کے آتے ہی جل اٹھا تھا۔ وہ تیزی سے چکردار سیڑھیاں اترنے لگیں، آنسو اس کے چہرے پہ بہہ رہے تھے۔ آخری سیڑھی پھلانگ کر وہ اتری اور برف سے ڈھکی گھاس پہ تیز تیز چلنے لگی۔ باہر تیز سرد ہوا تھی، ہلکا ہلکا سا کوہر ہر سو چھایا تھا۔ وہ سینے پہ بازو لپیٹے سر جھکائے روتی ہوئی چلتی جا رہی تھی اور اسے پتا تھا کہ وہ ایک جنجر بریڈ ہاؤس کے لیے نہیں رو رہی۔ پہاڑی کی ڈھلان اتر کر سامنے سبانچی کی مصنوعی جھیل تھی۔ جھیل اب خاصی پگھل چکی تھی، پھر بھی فاصلے فاصلے پہ بڑے بڑے برف کے ٹکڑے تیرتے نظر آ رہے تھے۔
وہ جھیل کے کنارے رک گئی، تیز دوڑنے سے اس کا سانس پھول گیا تھا، پتلی ٹی شرٹ میں سردی لگنے لگی تھی، ڈھیلا جوڑا آدھا کھل کر کمر پہ گر گیا تھا۔ وہ تھکی ماندی سی گھاس پہ بیٹھ گئی اور سلیپر سے پاؤں نکال کر ٹھنڈے پانی میں ڈال دی۔ اس کے بعد کیا ہوا یہ ہم لوگ نیکسٹ پارٹ میں پڑھیں گے۔ سو میری ویڈیو کو شیئر کیجئے اور کمنٹ کیجئے تاکہ مجھے پتہ لگے کیسے لگے آپ کو۔ سو اگلی دفعہ کے لیے بائے بائے۔